Good morning, Jesus. Good morning to all of you. Praise the Lord. खुदावन की तारीफ करते हैं. हमारा खुदावन जिंदा है, हमारा खुदा मेहरबान है, हमारा खुदा कद्दूस है, वो हशमत और जलाल से भरा खुदावन है. और खुदावन की तारीफ हो उसके सारे वादों के लिए जो ला तब्दील वादे हैं. आमीन. तो मेरे अजीज़ों, आज खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं, उसने हमें फजल बख्शा कि हम दोनों मिलकर खुदावन के कलाम को लेकर, खुदावन की खूबसूरत बातों को लेकर और उसकी बाबरकत बातें लेकर हम आप तक पहुंच चुके हैं. आप इस वक्त देख रहे हैं गुड मॉर्निंग जीसस प्रोग्राम. और खुदावन की तारीफ हो आज के इस अच्छे दिन के लिए जिसको उसने मेरे लिए, आपके लिए, आप सभी के लिए फतेहमंद दिन मुकर्रर कर दिया है. और आज हम सब की बड़ी फतह होगी क्योंकि हमारा खुदावन फातह खुदा है. हम उसी के फतेहमंद नाम से इस दिन का आगाज करेंगे. तो आइए आप भी हमारे साथ मिलकर लश्करों के खुदा के हजूर में जाएंगे और हम सब मिलकर कहेंगे गुड मॉर्निंग जीसस. आए अपने सर को झुकाते हैं, हम दुआ करेंगे ताकि लश्करों के खुदा की तारीफ करें, उसके नाम को सरबुलंद करें. आए खुदा की खादमा के साथ मिलकर हम दुआ करते हैं. कदूस कदूस मेहरबान खुदावन, तेरा शुक्र हो, तेरी तमजीद हो, तेरी तारीफ हो, क्योंकि हर तारीफ, हर तमजीद, हर ताज़ीम तुझ ही को ज़ेबा है. तेरे खुदावन, आज के दिन का आगाज़ हम तेरे पाकीज़ा मुकद्दस और बाबरकत नाम से कर रहे हैं. जिस तरह तूने गुज़िश्ता रात हमें सलामत रखा, सेहत तंदुरुस्ती बख्शी, उसी तरह प्यारे खुदावन आज का सारा दिन हमारे साथ रहना, हमारी हिफाजत निगेबानी करना. जितने लोग इस वक्त प्रेस टीवी के साथ हैं उन सब के वो तेरी बरकत रिसीव हों. मांगते हैं और पा लेते हैं तेरे प्यारे बेटे यीशु नासरी के नाम से. आमीन. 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 आज का दिन बरकतों भरा दिन है और खुदा की तारीफ करते हैं. उसने ये दिन मुझे और आपको बख्श दिया है ताकि हम उसकी जय जयकार कर सकें. तो मेरे अजीज़ों, अभी वक्त है कि हम अपने आप को तैयार करें, खुदा के कलाम को सुनने के लिए तैयार करें, खुदा के मुँह की बातों को सुनने के लिए तैयार करें. तो अभी एक खूबसूरत सॉन्ग सुनेंगे और उसी सॉन्ग के दौरान हम अपने आप को तैयार करेंगे. और मैं आपसे इल्तजा करना चाहता हूँ, रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि इस वक्त आप अपने घरों के अंदर हैं, आप अपनी अपनी बाइबल मुकद्दस को ज़रूर लेकर बैठे मेरे साथ. खुदा उनके कलाम को पढ़िए, इसको सीखें, इसको सुनें. और सिर्फ सुनने तक नहीं बल्कि इसको अपनी ज़िंदगी में जगह दीजिए और इस पर अमल कीजिए. मैं ईमान से कहता हूँ जो लोग भी अपनी ज़िंदगी को खुदा के कलाम के सांचे में ढाल देते हैं, खुदावन उन्हें एक नई शेप दे देता है. उनके ख़ानदान में तब्दीली आ जाती है, उनके ख़ानदान में बरकतें आ जाती हैं, उनके ख़ानदान के अंदर शादमानी होती है, सरफराजी होती है और खुदावन उन्हें खुशियां दे देता है. तो इसलिए इस सॉन्ग के दौरान अपने आप को खुदा के कलाम के लिए तैयार कर लीजिएगा, खुदा के मुँह की बातें सुनने के लिए तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि आज खुदा अपने कलाम के वसीला से हम सभी को बड़ी बरकत देने वाला है. तो आए मिलकर इस खूबसूरत सॉन्ग को सुनते हैं. झूठ ना बोल दिल वाला सुगे को ते झूठे झूठ ना बोल जिंदे अपनी तू पापा च ना रोल जिंदे अपनी तू पापा च ना रोल ते झूठ झूठ ना ते झूठे झूठ ना बोल बुआ दिल वाला सुगे खोल ते
चूकिया झूठ ना बोल। झूठ हर पासे चल जांदा है, सच्चियां दे दिलां विच राज कर जांदा है। झूठियां दा झूठ हर पासे चल जांदा है, सच्चियां दे दिलां विच राज कर जांदा है। दिल यसू वाला कदी ना फरोल, दिल यसू वाला कदी ना फरोल, ते झूठ या झूठ ना बोल, ते झूठे या झूठ ना बोल। बुआ दिल वाला यसू गे खोल, ते झूठे या झूठ ना बोल। वेलकम बैक। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, खुदा कदूस है, खुदा मेहरबान है,
اس کی تمجید کرتے ہیں. میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ نے اس سانگ کے وسیلہ سے برکت پائی ہے, اور یاد رکھیں کہ یہی وہ خداوند کی برکات ہیں جو ہمیں روحانی طور پر وہ دینا چاہتے ہیں. آج خداوند کی تعریف ہو آج کے اس خوبصورت دن کے لیے, کیونکہ ابھی ہم خداوند کے کلام مقدس کو سنیں گے, اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ ہم سب خدا کے کلام کے وسیلہ سے برکت پائیں گے. تو میرے عزیزو, خداوند کی برکات کو لینے کے لیے تیار ہو جائیے. اپنی اپنی بائبل مقدس کو میرے ساتھ مل کر کھولیے, خداوند کے کلام کو میرے ساتھ پڑھیے, اور جب میں خداوند کے کلام کو بیان کروں تو آپ اس کو نوٹ کر سکتے ہیں. میں آج آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں, کلام کو سننے سے پہلے ہی اپنے آپ کو خداوند کے اس برکت بھرے وعدوں کے لیے تیار کر لیجئے جو خداوند نے میرے ساتھ اور آپ کے ساتھ کیے ہیں. اور اس نے کہا ہے خداوند اپنے کلام کو سب سے زیادہ عزت دیتا ہے. اگر آپ بھی اس کے کلام کو عزت دیں گے تو میں ایمان رکھتا ہوں کہ خدا آپ کو اپنی برکات سے بھرے گا. آئیے کلام مقدس کی طرف چلتے ہیں. میرے ساتھ دیکھیے لوکا اس کا پانچواں باب اور اس کی چوتھی اور پانچویں آیت کلام مقدس میں سے ہم پڑھیں گے, اور خدا کی خادمہ پڑھنے میں ہماری رہنمائی کریں گے. لوکا اس کا پانچواں باب اور اس کی چوتھی اور پانچویں آیات. جب کلام کر چکا تو شمعون سے کہا, گہرے میں لے چل اور تم شکار کے لیے اپنے جال ڈالو. شمعون نے جواب میں کہا, اے استاد, ہم نے رات بھر محنت کی اور کچھ ہاتھ نہ آیا, مگر تیرے کہنے سے جال ڈالتا ہوں. آمین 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 آمین. آج ہم خدا کے کلام مقدس میں سے بات کریں گے کہ یسوع مسیح نے شمعون سے کہا ہے کہ گہرے میں چل, لے چل اپنی کشتی کو گہرے میں, اور پھر یسوع مسیح نے کہا کہ جال ڈال. یہاں پر دو باتیں ہمیں دکھائی دے رہی ہیں. ایک تو یسوع مسیح شمعون سے کہتا ہے کہ گہرے میں لے چل, پھر یسوع مسیح کہتا ہے کہ جال ڈال. اور آج میں گہرے میں جانے کے تعلق سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری کشتی کو گہرے میں جانے کی ضرورت ہے, گہرائی کے اندر جانے کی ضرورت ہے. اور میں یہ دنیاوی کشتی کی بات نہیں کر رہا, میں بات کر رہا ہوں آپ کے اس روحانی کشتی کی بات. آپ روحانی طور پر, اسپرچل طور پر کتنے گہرائی کے اندر ہیں؟ یسوع مسیح نے گہرے میں جانے کے لیے کہا ہے, اور وہ لوگ جو تھوڑا بہت انٹرسٹڈ ہیں شکار کے, مچھلی کے شکار میں, وہ اس بات کو بخوبی جانتے ہیں کہ مچھلی ہمیشہ گہرے پانیوں میں جائے. اگر آپ کناروں کے ساتھ ساتھ دیکھیں تو عموماً جھیل میں, دریا میں, سمندروں میں, نالوں میں, ندیوں میں, اگر کناروں کے ساتھ دیکھیں تو یہاں پر گھاس اور گندگی اور ایسی چیزیں جو کہ پانی کے اندر پھینکی جاتی ہیں, ان میں طرح طرح کی چیزیں ہو سکتی ہیں. وہ کناروں کے ساتھ ساتھ وہی آپ کو ملیں گی, مچھلی آپ کو کناروں کے ساتھ نہیں ملے گی. مچھلی کے لیے گہرے میں جانا پڑتا ہے. خداوند یسوع مسیح نے کہا گہرے میں چل اور پھر جال ڈال. آج آپ کو مخاطب کرنے لگا ہوں, جتنے بھی اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, آپ سے کہنا چاہتا ہوں, اگر آپ روحانی طور پر برکتیں سمیٹنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو گہرے میں جانے کی ضرورت ہے. شمعون نے گہرے میں جا کر جال ڈالا, اور کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اس کا جال اس قدر بھر گیا کہ جال پھٹنے لگے. کتنی برکتیں کٹھی کی ہیں. آج آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں پیارے بھائیوں, پیاری بہنوں, خدا کے لوگوں, اگر برکت لینا چاہتے ہیں تو پھر گہرے میں جانا پڑے گا. گہرے میں جانے سے مراد خدا کے کلام کو پڑھنا پڑے گا, خدا کے کلام کو سٹڈی کرنا پڑے گا, خدا کی پاک حضوری میں وقت دینا پڑے گا, کئی کئی گھنٹے سجدہ کرنا پڑے گا, کئی کئی گھنٹے آنسو بہانے پڑیں گے, کئی کئی گھنٹے زمین پر پیشانی کو, ماتھے کو رگڑنا پڑے گا. آپ دیکھیں گے کہ جیسے جیسے آپ گہرے میں جائیں گے ویسے ویسے آپ کی برکتیں بڑھتی جائیں گی, انکریز ہوتی جائیں گی. اگر کنارے پہ رہ کر آپ مچھلی چاہیں تو نہیں ملے گی. اگر آپ دنیاوی کاموں میں رہ کر, دنیا داری میں رہ کر آسمانی برکتوں کو اکٹھا کرنا چاہیں تو نہیں ملیں گے. اگر زیادہ برکتیں چاہتے ہیں تو پھر زیادہ گہرے میں جانا پڑے گا. گہرے میں جانے سے مراد
خدا کے ساتھ وقت گزارنا ہے، خدا کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا ہے. یہاں پر شمعون کہتا ہے کہ ہم نے ساری رات محنت کی ہے. استاد ہمیں ساری رات جال ڈالے ہیں، ساری رات محنت کی ہے. آج بتیرے اس بات کو سن کر سوچتے ہوں گے، پورا سال محنت کی ہے، سال کے آخر میں ہمارے پاس کچھ بھی نہیں. پورا مہینہ محنت کی ہے، مہینے کے درمیان میں ہی ہمارے پاس کچھ بھی نہیں. میں نے محنت کی، میرے بچوں نے محنت کی، میرا پورا خاندان جاب کرتا ہے، بزنس کرتا ہے، لیکن اگر پوچھ لیا جائے تو پاس کچھ بھی نہیں. ایسا کیوں ہے؟ یا تو آج تک آپ سٹل کنارے پر کھڑے ہیں، آپ گہرے میں گئے ہی نہیں ہیں، یا پھر کوئی آپ سے کہتا ہے کہ گہرے میں جاؤ لیکن آپ جانا نہیں چاہتے. آپ کے پاس یہ جواب ہے کہ ہم تو ساری ساری محنت کرتے ہیں، سارا سارا سال محنت کرتے ہیں، پورا پورا مہینہ محنت کرتے ہیں. آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ ہاں جی، میں کہنا چاہتی ہوں کہ کئی لوگ گہرائی سے ڈر کے مارے وہیں پہ رکے رہتے ہیں. ایسی ہے، وہ کوشش ہی نہیں کرتے، وہ بس یہ کہتے ہیں ہمیں ڈر لگتا ہے. اسے ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ وہ چاہتے تو ہیں کہ خدا کو وقت دیں، لیکن کل کریں گے، آج رات سے شروع کریں گے، بس وہ اسی سوچ میں وقت گزارتے رہتے. آج کل، آج کل، آج کل. بڑی خوبصورت بات انہوں نے کی ہے کہ لوگ چاہتے ہیں انہیں برکت ملے، لوگ چاہتے ہیں گہرے میں جائیں، گہرائی میں جائیں، خدا ان کو دیکھیں، خدا ان کے ساتھ وقت گزاریں، لیکن آج کل، آج کل، آج کل وقت گزرتا جا رہا ہے. بات میں کر رہا تھا کہ ہم جاب کرتے ہیں، اچھی جاب کرتے ہیں، اچھا بزنس کرتے ہیں، لیکن پھر بھی ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. یہاں پر شمعون نے گہرے میں جا کر جال ہی ڈالا ہے، ایک مچھلی نہیں آئی، دو نہیں، چار نہیں، چھ نہیں، بلکہ مچھلیوں سے جال بھر گئے، یہاں تک کہ جال پھٹنا شروع. میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں، میں آپ کو مخاطب کرنا چاہتا ہوں، بتیرے اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، آپ سے کہنا چاہتا ہوں آپ خدا کی قربت میں تو جائیں، خدا کے ساتھ ٹائم تو دیں، وقت تو گزاریں، گہرے میں تو جائیں، پھر آپ ایک برکت کے وارث نہیں ہوں گے، دو کے وارث نہیں ہوں گے، بلکہ کلام میں لکھے وہ تجھے برکت پر برکت دے. ایک مچھلی نہیں، دو نہیں، چار نہیں، چھ نہیں، بلکہ جال بھر جائیں گے، یہاں تک کہ آپ کے پاس رکھنے کے لیے جگہ باقی نہ بچے گی. شمعون اپنے ساتھیوں کو پکارنے لگا، انہیں کہنے لگا آؤ ہماری مدد کرو، کیونکہ ہمارے جال تو پھٹتے جاتے ہیں. آپ پھر اکیلے ہی ان برکتوں کو لے کر نہیں بیٹھیں گے، آپ اپنے رشتہ داروں کو بھی بلائیں گے، آپ اپنے عزیزوں کو بلائیں گے، آپ اپنی بہن کو بلائیں گے، آؤ سسٹر جی یہ برکتیں ہم سے سنبھالی نہیں جا رہی، آپ اپنے بھائی کو بلائیں گے، آپ اپنے کزنوں کو بلائیں گے، آپ رشتہ داروں کو کال کریں گے، آؤ بھائیو یہ برکتیں ہم سے سنبھالی نہیں جا رہی، آپ بھی ان برکتوں میں شامل ہو جاؤ. جی کیا کہتے ہیں آپ؟ جی ایسا ہی ہوگا. اور دوسری بات یہ کہ میں کہنا چاہوں گی کہ اس کے آگے چل کے خداوند نے یہ بھی کہا کہ آج تم ماہی گیر ہو اور میں تمہیں آدم گیر بناؤں. اسی سے یہ ہے کہ جب ایک فیملی، ایک شخص برکت پا رہا ہوگا تو دوسرے لوگ بھی اس کو دیکھ کے چاہیں گے کہ ہم بھی اسی طرح. آمین، آمین، آمین. اور یہ بڑی خوبصورت بات انہوں نے کی ہے، اس طرح ایک چین بنتی چلی چین بنتی چلی جائے گی. پریز دا لارڈ. یہ برکتوں کی چین ہوگی. کس کی چین ہوگی؟ برکتوں کی. آج میں گہرے میں گیا ہوں، میں نے جال ڈالے ہیں، میرے جال بھر گئے ہیں، کل میرے رشتہ دار بھی اس بات کو دیکھیں گے، میرے بھائی بھی دیکھیں گے، میری عزیز بھی دیکھیں گے کہ پاسٹر شہزاد گہرے میں جا کر جال ڈالتا ہے اور اس کا جال مچھلیوں سے بھر جاتا ہے. دوسرے بھی گہرے میں جانے کی کوشش کریں گے، دوسرے بھی مچھلیوں کو پکڑنے کی کوشش کریں گے، دوسرے بھی برکتوں کو سمیٹنے کی کوشش کریں گے. لیکن آج پھر آپ سے کہنا چاہتا ہوں، برکت لینا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو کنارے سے ہٹنا پڑے گا. کون سے کنارے سے؟ جس پر آپ ابھی کھڑے ہیں. شمعون کشتی کو لے کر کنارے پہ آ چکا تھا، تب یسوع مسیح اس کی کشتی میں سوار ہوئے. پھر یسوع مسیح نے کہا کہ کنارے سے ہٹا اور اس کو گہرے میں لے چل. آج آپ یسوع مسیح کو جانتے تو ہیں، آپ نے یسوع مسیح کے بارے میں سنا بھی ہے، آپ نے یسوع مسیح کو اچھی طرح جانا بھی ہے،
آپ نے کئی بار کلام مقدس کو سنا ہے، آپ بائبل پڑھتے ہیں، آپ چرچ جاتے ہیں، آپ مختلف عبادات میں جاتے ہیں، آپ نے یسوع کے بارے میں سنا ہے، یسوع مسیح کے معجزات کو بھی آپ نے دیکھا ہے، لیکن تو آج میں آپ بھائیوں سے، بہنوں سے، عزیزوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ برکت لینا چاہتے ہیں تو پھر آج آپ کو اپنی کشتی کو ہٹانا پڑے گا، کنارے سے ہٹانا پڑے گا، جس جگہ پر آپ کھڑے ہیں اس جگہ کو چھوڑنا پڑے گا۔ خداوند نے کلام مقدس میں ابراہیم سے کہا، ابراہیم اپنے رشتہ داروں کو، ناطے داروں کو، اس جگہ کو چھوڑ، اور جو جگہ میں تجھے دکھاتا ہوں اس جگہ پر چلا جا، میں تجھے سب قوموں سے زیادہ سرفراز کروں گا، میں تجھے آسمان کے تاروں کی اور زمین کے ذروں کی طرح برکت دوں گا۔ آج آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں، جس نے بھی برکت کو حاصل کیا ہے اس نے اپنی جگہ کو چھوڑا ہے، اور جگہ کون سی ہو سکتا ہے کہ آپ اس جگہ پر کھڑے ہوں جہاں پر آج بھی تاریکی ہے، جہاں پر آج بھی آپ گناہ کے اندر گھرے ہوئے ہیں، آپ کو یہاں سے نکلنے کی ضرورت ہے، آپ کو اس جگہ کو چھوڑنے کی ضرورت ہے تاکہ آپ اس گندگی میں سے نکل کر دوسری جگہ پر جائیں، وہ جگہ جو خداوند یسوع مسیح آپ کو دکھاتا ہے۔ ہو سکتا ہے آج آپ ایسی جگہ پر کھڑے ہوں جہاں پر دھوکہ ہو، فریب ہو، وہاں پر گناہ ہو، وہاں پر زنا ہو، وہاں پر شراب نوشی ہو، وہاں پر جوا کھیلنا ہو، مختلف ایسے حرکات پسکنات ہو جو آپ کو خداوند سے دور لے کر جا رہے ہیں۔ سوچیے اس بات کو، چھوڑنا پڑے گا، اس جگہ کو چھوڑنا پڑے گا تاکہ خدا آپ کو ایک ایسی جگہ دے جو خدا کی مرضی کے مطابق ہے، ایسی جگہ جہاں پر خدا آپ کو بلیس کرنا چاہتا ہے، ایسی جگہ جہاں پر خدا آپ کو سرفراز کرنا چاہتا ہے، ایسی جگہ جہاں پر خدا آپ کو بلندی پر لے کر جانا چاہتا ہے۔ ابراہیم سے جس طرح میں نے ذکر کیا، خدا نے کہا سب قوموں سے زیادہ تجھے سرفراز، سب سے زیادہ سرفراز۔ خدا آج آپ کو سب سے زیادہ سرفراز کرنا چاہتا ہے، خدا آج آپ کی زندگی میں تبدیلی لانا چاہتا ہے۔ اگرچہ آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، شمعون کی کشتی خالی تھی، شمعون کے جال خالی تھے، کچھ بھی نہیں تھا، مایوس تھے وہ، مایوس تھے وہ، مایوسی کے ساتھ اپنے جالوں کو دو رہے تھے، سمیٹ رہے تھے، لیکن وہاں پر آ موجود ہوا کون؟ وہ لشکروں کا خدا آ کھڑا ہوا وہاں پر معجزات کرنے والا۔ اس نے کہا کہ کشتی کو گہرے میں لے چلو، کچھ بھی نہیں تھا اس کے پاس پہلے، لیکن جیسے یسوع مسیح کشتی میں آیا ہے، بہاریں آ گئی ہیں، خوشیاں آ گئی ہیں، شادمانی آ گئی ہے، برکتیں آ گئی ہیں، پھر ایک نہیں، دو نہیں، بلکہ بھر گئی ہیں۔ آج آپ سے کہنا چاہتا ہوں، یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں لیں، آپ کی زندگی میں بہار آ جائے گی، خوشیاں آ جائیں گی، شادمانی آ جائے گی، پھر ایک دو چار برکتیں نہیں ہوں گی، بلکہ پورے کا پورا خاندان، پورے کا پورا گھر جو ہے یہ برکتوں سے بھر جائے گا۔ آج سوچیں، خیال کریں، غور کیجئے میری ان باتوں پر۔ یہ باتیں آج میں ایسے نہیں آپ سے کہہ رہا، ہمیں خدا کو لینے کی ضرورت ہے، یسوع مسیح کو اپنی کشتی میں لینے کی ضرورت ہے۔ اگر آج تک کبھی دعوت نہیں دی تو پھر آج خداوند یسوع مسیح سے کہیے کہ میری زندگی کی کشتی میں آ، میری زندگی کی کشتی میں آ خداوند خدا، کیونکہ جیسے یسوع مسیح اس کشتی میں آ جائے گا، وہ کشتی آپ کی برکتوں سے بھر جائے گی۔ آج غور کرنا ہے آپ نے، ان باتوں پر غور کرنا، بھائیوں بہنوں ان باتوں کو سوچئے۔ یہ باتیں میں ایسے ہی نہیں کہہ رہا، میں خدا کے کلام کو سامنے رکھ کر یہ باتیں آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ ہم میں سے ہر کوئی چاہتا ہے کہ خدا مجھے برکت دے، ہم میں سے ہر کوئی چاہتا ہے خدا مجھے ترقی دے، ہم میں سے ہر کوئی چاہتا ہے خدا مجھے سرفرازی دے، لیکن ان ساری چیزوں کو ریسیو کرنے کے لیے ہمیں خداوند کو اپنی زندگی میں لینے کی ضرورت ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ آپ کی زندگی میں آئے۔ کلام پاک میں لکھا ہے کہ سرفرازی نہ مشرق سے آتی ہے، نہ مغرب سے، نہ جنوب سے آتی ہے۔ آمین آمین۔ اسے خدا کے ہاتھ کے نیچے رہنے، خدا ان کے ہاتھ کے نیچے، سرفرازی نہ مشرق سے نہ مغرب سے، فقط خدا ان کے ہاتھ کے
نیچے رہنے سے. ہمیشہ ہر کوئی سرفرازی پانا چاہتا ہے, برکت پانا چاہتا ہے, لیکن برکتوں کے ساتھ سب سے پہلے یسوع مسیح کا ہونا انتہائی ضروری ہے. مجھے پتہ کہ آپ لیٹ ہو رہے ہیں, میں آپ کو دعا کر کے رخصت کرنا چاہتا ہوں, میں برکت دے کر آپ کو رخصت کرنا چاہتا ہوں, میں برکت کی دعا کرنا چاہتا ہوں, تاکہ آج خداوند آپ سبھی کو جنہوں نے خدا کے اس کلام کو سنا ہے انہیں برکت دے. اگر میرے بھائیوں آج برکت پانا چاہتے ہیں تو پھر آج گھر سے نکلنے سے پہلے آپ نے دعا کرنی اور یسوع مسیح کو کہنا ہے کہ خدا میری زندگی میں آ. بہنوں آج آپ نے کہنا ہے خدا میری زندگی میں آ, یسوع میری زندگی میں آ, میری زندگی کا مالک بن جا, میری پریشانیوں کو ختم کر دے, میرے دکھوں کو ختم کر دے, میری پریشانی چلی جائے. میں آپ کو ایمان سے کہنا چاہتا ہوں, خداوند آپ کو بدلے گا, خداوند آپ کو تبدیل کرے گا, خدا آپ کی زندگی میں موجود کرنا چاہتا ہے, خدا آپ کو برکت دینا چاہتا ہے, خدا آپ کو بلیس کرنا چاہتا ہے, خداوند آپ کو اور ترقی دینا چاہتا ہے. لیکن آج یسوع مسیح کو دعوت دیجئے, آج خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں لے لیجئے, آئیں اپنے سروں کو جھکا لیجئے. میں دعا کرنا چاہتا ہوں آج ان لوگوں کے لیے جو اپنے گھر سے ابھی اپنے کام کے لیے, اپنے بزنس کے لیے, اپنی جاب کے لیے جانا چاہتے ہیں. مجھے پتہ ہے کہ آج بچے گھر میں ہیں, اسکول میں ہالی ڈیز ہو چکی ہیں, چھٹیاں ہو چکی ہیں, لیکن آج وہ لوگ جو جانا چاہتے ہیں اپنے جاب کے لیے, آج جو برکت پانا چاہتے ہیں, جو آج چاہتے ہیں کہ برکتوں کو سمیٹیں, آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. آئے میں اور خدا کی خادمہ مل کر آپ کے لیے دعا کریں. خداوند تیرے بیٹے کے لہو میں قدرت ہے, یسوع کے لہو میں قدرت ہے, یسوع کے لہو میں قدرت ہے. خداوند جب یہ اپنے گھر سے نکلتے ہیں ان کی مدد کر رہے ہیں, ان کی مدد کر رہے ہیں خدا, ان کی پریشانیاں چلی جائیں, الجھنے چلے جائیں, دکھ روگ چلے جائیں, آج انہیں خوب کامیاب کرنا, فتح سے بڑھ کر غلبہ دینا, اچھی خداوند انہیں جاب دے, ان کے بزنس کو بڑھا, ان کے بزنس کو ترقی دے, ان کے بزنس کو خداوند سرفراز کر, بزنس کے اندر انہیں سرفراز کر خداوند. اے باپ کبھی بھی شیطان اور کبھی اس کی کوئی قوت انہیں چھونے نہ پائے, بلکہ خداوند خدا تیرا ہاتھ برکت دینے کے لیے ان پر رہے, تیرا ہاتھ برکت دینے کے لیے ان پر رہے. ارے خداوند ان کے جانے میں مدد کر, ان کے آنے میں مدد کر, یہ سلامتی سے جائیں, یہ سلامتی سے لوٹیں. خداوند جب یہ جاتے ہیں ان کے جانے میں ان کی حفاظت کر, یہ آتے ہیں خداوند ان کے آنے میں ان کی حفاظت کر, ہر طرح کے شیطان کے منصوبوں سے, اس کے ہتھ کنڈوں سے انہیں محفوظ کرنا. خداوند جو اپنے گھروں کے اندر ان بچوں کو تیرے بیٹے کے لہو میں چھپاتا, برے کے لہو میں چھپاتا, او خداوند پاک خدا انہیں بلیس کر, انہیں برکت دے, انہیں برکت دے, انہیں برکت دے, انہیں برکت دے. آج جس کام کے اندر یہ ہاتھ ڈالیں خداوند اس کام کو با برکت بنا دے خداوند پاک خدا, تاکہ جانے کہ ہمارا خداوند آج بھی معجزہ کرتا ہے. انہیں بلیس کر, انہیں برکت دے, مسیح خداوند یسوع کے نام سے. آمین. تو بھائیو خداوند آپ کے ساتھ ہو, پیاری بہنوں خداوند آپ کے ساتھ ہو, سلامتی سے جائیں, خداوند آپ کی مدد کرے, خداوند آپ کی حفاظت کرے, آپ کو خوب کامیاب کرے, اور جس کام میں آپ ہاتھ ڈالیں, جس کام کو آپ ہاتھ لگائیں, خداوند اس کام میں اپنی برکات کو کثرت سے برسائے. اور میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج کا دن آپ کے لیے ہے, آج کا دن آپ کے خاندان کے لیے ہے. او فتح مندی کا یہ دن ہے, یہ ترقی کا دن ہے, یہ سرفرازی کا دن ہے. خداوند آپ کی مدد کرے, اور جب آپ اپنے آفس میں جاتے ہیں, آپ اپنی جاب پر پہنچ جاتے ہیں, تو اپنے خداوند کو اول درجہ دیجئے گا, وہاں پر بھی جا کر خداوند کو یاد کیجئے گا, یسوع مسیح کے نام سے اپنے کام کے آغاز کیجئے گا, وہ آپ کو ترقی اور آپ کو سرفرازی دے گا. اسی طرح بچوں سے کہوں گا کہ چھٹیاں ہو چکی ہیں, ہالی ڈیز ہیں, آپ اپنا کام جو ہے اس کو دھیان سے کیجئے گا, اور ہالی ڈیز کا کام اچھے سے کمپلیٹ کیجئے گا, ضرور پڑھیں, دھیان سے پڑھیں, اور ماں باپ کو کبھی بھی تنگ نہیں کرنا, انہیں پریشان نہیں کرنا, کیونکہ اگر آپ تنگ کریں گے, پریشان کریں گے, تو خداوند ہم سے ناراض ہو جاتا ہے. کلام میں لکھا ہے کہ اپنے ماں باپ کی عزت
کر. تو آپ پیارے بچوں اپنے ماما اپنے پاپا کی اور اپنی ماما کی عزت کریں, ان کی بات کو دھیان سے سنیں اور اس کو فالو آپ نے کرنا ہے. تو اسی طرح کچھ خطوط بھی ہمارے پاس آئے ہیں, ان کو بھی شامل کریں گے. تو خطوط سے پہلے چند ایک باتیں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. جس طرح کہ ہر روز ہم اس بات کو آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ اگر آپ مجھ سے ملنا چاہتے ہیں, مل کر دعا کروانا چاہتے ہیں, تو پھر آپ ہمارے پاس لاہور تشریف لے کر آئیں. ہمارے پاس آنے کے لیے سمپل سا ایڈریس ہے. آپ کسی بھی شہر سے ہیں, کسی بھی گاؤں سے ہیں, لاہور کے کسی حصہ سے ہیں, آپ جب آئیں گے تو سیدھا آپ نے آرے بازار پہنچنا ہے. آرے بازار پہنچنے کے بعد آپ مریم کالونی میں آئیں گے. مریم کالونی جو کہ نشاط کالونی کے بالکل ساتھ ہے. اور جب آپ مریم کالونی میں آتے ہیں تو اس بات کو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ ڈی بلاک کے گلے سے آپ نے اندر کالونی کے اندر داخل ہونا ہے. ڈی بلاک کا گلا نہیں بھولنا, گیریزن کالج کے بالکل ساتھ ڈی بلاک کا گلا ہے, وہاں سے آپ اندر آ سکتے ہیں. ہر جمعے کی شام 4 بجے سے لے کر 6 بجے تک, اور اس کے بعد ہر اتوار صبح 10 بجے سے لے کر دوپہر 12 بجے تک جو بھی آتے ہیں ان سے ملا جاتا ہے, ان کے لیے دعا کی جاتی ہے, ان کی بات کو سنا جاتا ہے. اور یہ آپ معجزہ جو دیکھ رہے ہیں, خدا عجیب اور جلالی کام کر رہے ہیں. اندھوں کی آنکھیں خدا اپنی قدرت کی وسیلہ سے کھول رہے ہیں. لنگڑے چل رہے ہیں, جو بساکیاں لے کر آتے ہیں وہ بساکیاں پھینک کر چلے جاتے ہیں. گونگے بولتے ہیں, بہرے سنتے ہیں, کینسر کی بیماری جیسے مریض جو ہیں خدا انہیں ہیل کر رہا ہے. رسولیاں, گلٹیاں, ٹیومر, ہر طرح کی ایسی بیماریوں سے لوگ خدا کی قدرت کے وسیلہ سے آزاد ہو رہے ہیں. اور ساتھ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ ہماری مدد کرنا چاہتے ہیں چرچ بلڈنگ, جس طرح کہ آپ دیکھتے ہیں کہ چرچ بلڈنگ کے لیے ہم ہر روز آپ سے اپیل کرتے ہیں کہ ہم ایک بڑا چرچ بنانا چاہتے ہیں, ایک ہیکل بڑی بنانا چاہتے ہیں تاکہ ایسے موسم کے اندر بھی ہم اس عبادت کو جاری رکھ سکیں, تو آپ ہماری مدد کر سکتے ہیں. آپ مختلف طریقوں سے ہماری مدد کر سکتے ہیں, اینٹیں, بجری, سریا, جو کچھ بھی آپ دینا چاہتے ہیں آپ دے سکتے ہیں. آپ اپنا فنڈ اگر دینا چاہتے ہیں تو پھر لاہور جمعے یا اتوار کو آ کر مجھ سے مل لیجئے اور اپنا فنڈ جو ہے وہ خود آ کر مجھے جمع کروائیے. اور اس بات کو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ میں نے کسی بھی دوسرے شخص کو مقرر نہیں کیا. جی, تو آپ نے جب آنا ہے تو اگر پاسٹر شہزاد سے نہیں تو آپ نے ان سے کہنا ہے کہ میں نے ہم نے مسز پاسٹر شہزاد سے ملنا ہے, تو آپ اپنا فنڈ جو ہے مجھے یا خدا کی خادمہ کو جمع کروا سکتے ہیں. تو اس لیے ان باتوں کو یاد رکھیے گا, جمعے کی شام 4 سے 6 اور اتوار کو صبح 10 سے 12 بجے تک لاہور آئیں مریم نشاط کالونی میں جو کہ آرے بازار میں ہے, تو وہاں پر آ کر مجھ سے آپ مل سکتے ہیں, دعا کروا سکتے ہیں, خدا آپ کی زندگی میں بڑا معجزہ کرے گا. ابھی کچھ خطوط ہیں ان کو بھی شامل کریں گے اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ گواہیوں کے وسیلہ سے برکت پائیں گے. آپ ہمیں اپنے خط لکھ رہے ہیں, بھیج رہے ہیں, خداوند آپ کو برکت دے, خداوند آپ کو بلیس کرے. جی, یہ خط ہمیں بھائی مشتاق کی طرف سے ملا ہے, چک 133. اب یہ انہوں نے کمپلیٹ نہیں لکھا, سمپل لکھا ہے چک 133 سے, اور اس میں لکھا ہے جی میری اور میری پوری فیملی کی طرف سے آپ سب کو سلام, اور ہم گڈ مارننگ پروگرام بڑے شوق سے دیکھتے ہیں, اور میں اپنی تکلیف کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں کہ میرے بدن کے اندر درد رہتی ہے, پورا بدن جو ہے درد سے بھرا ہے, اور میں اس پروگرام کو دیکھتا ہوں اور میرا ایمان ہے کہ جب آپ دعا کریں گے پاسٹر صاحب تو میرا بدن جو ہے اس درد سے, اس بیماری سے آزاد ہو جائے گا. جی بھائی مشتاق, کلام میں لکھا ہے ایمان لانے والوں کے درمیان معجزے ہوں گے, ایمان لانے والوں کے درمیان معجزے ہوں گے. یہ آپ کا خط جس میں اپنے دعائیہ درخواست بھیجی ہے, یہ ہمیں ملا ہے اور ہم نے اس کو پڑھا بھی ہے, اور میں آج یسوع مسیح کے نام سے آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. کلام میں لکھا ہے جو کچھ تم میرے نام سے میرے باپ سے مانگو گے وہ تمہارے لیے ہو جائے گا. ہم یسوع مسیح کے نام سے آج آپ کے لیے شفا مانگیں گے, اور میں آپ کو ایمان سے کہنا چاہتا ہوں یہ درد آپ کے بدن میں نہیں رہے گا. ہم یسوع کے نام سے اس کو چھڑکے دیں تاکہ آپ کے بدن کو یہ چھوڑے. اسی طرح دوسرے خط کو بھی شامل کریں گے, وقت کو بھی ہم نے مد نظر رکھنا ہے, تو اس لیے زیادہ خطوط کو ہم شامل نہیں کر سکتے. تو میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جن کے خطوط ہمیں ملتے ہیں انہیں ہم ترتیب کے ساتھ اور ٹائم کے ساتھ ساتھ پڑھتے جا رہے ہیں, اس لیے بہت سارے خطوط ہیں اور
ان کو شامل بھی کرنا چاہتے ہیں ہم خدا کی خادمہ سے کہوں گا وہ اس کو پڑھیں گی اور آپ کے لیے ہم دعا بھی کریں گے یہ تو بہت لمبا اس میں سے مین جو ان کا نام اور ان کی اپلیکیشن ہے دعائیہ اس کو لے لیجئے یہ بہت لمبا انہوں نے لکھا ہے اتنا ٹائم مینج کرنا ہمارے لیے مشکل ہوتا ہے کیونکہ بہت سارے خطوط ہم نے شامل کرنے ہوتے ہیں عزت مآب پاسٹر شہزاد صدیق صاحب خداوند میں آپ کی اور آپ کے خاندان کی سلامتی ہو آمین آمین آپ کی سلامتی ہو جی میرا نام میری ہے اور میں لو بی پی کی مجھے شکایت ہے اور میں چاہتی ہوں کہ پاسٹر جی آپ اور آپ کی مسز میرے لیے میری ساری فیملی کے لیے دعا کریں میرے پاپا کے لیے ان کی طبیعت کافی خراب ہوتی ہے اور میری ماما کے لیے بھی اور باقی سب چھوٹے بہن بھائیوں کے لیے کہ ہمیں خداوند برکت دیں آمین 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 تو ضرور دعا کریں گے جی ان تمام لوگوں کے لیے بہت سارے دیکھیں خطوط شامل کیے ہیں بہت سارے خط ہمیں لکھ کے لوگ بھیج رہے ہیں میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کتنے خط جو ہے ایک وقت میں پڑھنا جو ہے یہ بہت مشکل ہے لیکن ہم ان کو ہر روز ترتیب کے ساتھ شامل بھی کر رہے ہیں اور آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں اپنے خطوط بھیج سکتے ہیں اور خط لکھنے کے لیے آپ ہمارا ایڈریس جو ہے پتہ کر جی پلیز بہت سے لوگ ہمیں میٹنگز میں جو اپلیکیشنز دے رہے ہیں اس میں نشے کے لیے بہت سی مائیں جو ہیں وہ اپنے بچوں کے لیے پریشان ہیں تو آپ ان کے لیے خاص دعا جی ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں اور بتانا چاہتا ہوں کہ آپ ہمارا ایڈریس اور ہمارا پتہ نوٹ کر لیجیے پاسٹر شہزاد صدیق آگے بریکٹ کے اندر چھوٹا سا سائڈ پہ لکھے پریز ٹی وی اور ایڈریس ہے مریم نشاد کلونی آرے بازار لاہور کینٹ مریم نشاد کلونی آر اے بازار لاہور کینٹ سمپل سا ایڈریس ہے آپ لکھ کر ہمیں بھیج سکتے ہیں ہم ضرور شامل کریں گے آپ کے لیے دعا بھی کریں گے ابھی وقت ہے کہ ہم مل کر آپ کے لیے دعا کریں آئیں اپنے سروں کو جھکاتے ہیں خدا کی خادمہ دعا میں ہماری رہنمائی کریں گے مہربان خداوند تیرا شکر ہو تیری تمجید ہو جتنا وقت ہم نے تیری حضوری میں گزارا ارے خداوند آج کا یہ ہمارا پروگرام اور جتنا وقت ہم نے گزارا لوگوں کی زندگیوں میں پیارے خداوند تبدیلی لے کر آئے میرا ایمان ہے کہ جتنے لوگ اس وقت پریس ٹی وی کو دیکھ رہے ہیں یہ تمام جو مایوس ہیں جو بیمار ہیں وہ تمام لوگ آج کے دن برکت پائیں گے بیمار صحت یابی پائیں گے اور جو مجبور ہیں کسی وجہ سے پیارے خداوند ان تمام لوگوں کی دعائیں سن اور قبول کر پیارے خداوند ہم تیری حضوری میں آج کے دن پیارے خداوند ان تمام ماؤں کو یاد کرتے ہیں جنہوں نے نشے کی حالت میں اپنے بچوں کو پیارے خداوند تیری حضوری میں رکھا ہے ان تمام درخواستوں کے لیے جو ہمارے پاس آئی ہیں ہم ان تمام لوگوں کے لیے ان تمام بچوں کے لیے جو مستقبل ہیں اپنی فیملی کا اپنے وطن کا ان تمام لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ وہ نشے کی اس موذی مار سے اس موذی لعنت سے آزاد ہوں Yes, Lord. پیارے خداوند میرا ایمان ہے کہ جو لوگ بھی آج اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے روزگار کے نئے نئے در کھلیں گے اور پیارے خداوند برکت ریسیو ہوگی پیارے خداوند جتنے لوگ اس وقت پیارے خداوند تیری حضوری میں انتظار کر رہے ہیں کہ کب پیارے خداوند ان کی زندگی میں تبدیلی لاتا ہے کب پیارے خداوند وہ آزاد ہوتے ہیں اپنے قرض کی لعنت سے پیارے خداوند ان تمام لوگوں کے لیے جو قرض کی لعنت میں ہیں ان کے لیے پیارے خداوند یہ سال پیارے خداوند یہ منتھ پیارے خداوند آزادی کا سال ہو کیونکہ تو لمحوں میں تقدیر بدلنے کی قدرت رکھتا ہے موت ذات کا خدا ہے پیارے خداوند پیارے خداوند جب جب ہم تجھے پکارتے ہیں تو ہماری دعاؤں کو سنتا اور قبول کرتا ہے پیارے خداوند میرا ایمان ہے کہ آج جتنی بھی دعائیں جتنی بھی منا جاتے ہیں تیری حضوری میں کی گئی ہیں وہ سب تو نے سنی اور قبول کی ہیں مانگتے ہیں اور پا لیتے ہیں تیرے پیارے بیٹے یسوع ناصری کے نام سے آمین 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 تو میرے عزیزو خداوند آپ سب کو برکت دے خداوند کا ہاتھ اسی طرح آپ پر ٹھہرا رہے آپ خوش رہیں آپ شادماں رہیں تو اگر ابھی تک کوئی سویا ہوا ہے تو آپ اس کو جگا سکتے ہیں بتایا کہ پاسٹر صاحب اور ان کی مسز پھر دوبارہ آنے والے ہیں خداوند کے کلام کو لے کر خدا کے منہ کی باتوں کو لے کر آپ ہمیشہ خوش رہیں خداوند میں شادماں رہیں اور آج کا دن آپ سبھی کے لیے ہم سب کے لیے فتح مندی کا دن ہو گاڈ بلیس یو آل گاڈ بلیس پاکستان گاڈ بلیس پریز ٹی وی ہمیں اجازت دیجئے جانے سے پہلے ایک بار پھر مل کر کہیں گے
Good morning, Jesus. God bless you.